السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو باسط علی بلاگ مہیدہ خیر شریعت نال ہو سو اللہ پاک نے اس کو ایمان کر لو نار کالج گلی ایک نئی دکان ہے پتہ نہیں جائی رہا اس نے بھی تھوڑی ویڈیو دسنے ہیں نارنی عوام اس کا ایک اور خوشخبری یہ ہے کہ نار ہی جڑا ہے جتنا کھانے پینے نہیں اشیا جڑا ہے کافی مقدار ہی کم لبنی اسی اتھے کالج گلی نار جی کون جڑا ہے اضافہ ہوا مختلف قسم کی جڑا ہے چیزاں تقسیم قسم وقتی جڑا ہے اتسا ہوا مٹھائی تقسیم کری رہے آسا نال جڑا نا اس دکان نے اونر جناب دانے صاحب موجود ہے دانے صاحب ادھر کیمرے نے سامنے آئے جو تاکہ جڑا نا تو سن کے لیے آئٹم رکھی ہیں عوام ہی پتہ چلی جائے السلام علیکم سب سے پہلے تو مبارک ہے کہ تسا نار جی ایک دکان نے اضافہ کیا کاروبار نے اضافہ کیا ہوں اصل یہ دسو کہ تم ملک کے لیے کئی آئٹم جو تم نار نے لوگوں کی خدمت عوام بھی پرووائڈ کر سو ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی دم پخت بریانی دم پخت بریانی نہ نال ہی تساں اضافہ کیتا ہے تساں نے کس طرح ذہن نہیں چایا کہ اتنا بریانی رکھی جائے پکوڑے کی نویں ورائٹی آئی اس طرح پکوڑے پورے آزاد کشمیری نہیں لبنے گھریلو پکوڑے دستیاب ہے چاہ بھی اگر کوئی بازار جو آرڈر کرنا تھا اس میں آپ چاہیے کر سو نان کلیجی کیما یہ جڑا ہے کچھ نار آیا لیکن پھر بند ہوئی ہے لوگ اس چیز بڑا مس کر رہے تھے نان یہاں کے تو اسٹارٹ ہو جاتا نار نان نی دکان واپس آئی رہی یعنی کہ جڑا ہے نان جڑے لوگ پسند کرنے سے وہ کالج گلی دانے صاحب نے رابطہ کری تو نان جڑا ہے آرڈر اوپر بھی لے سکنے اتنے اچھی طرح کھائی سکنے ریٹ وغیرہ پسند کیا ہو سکتا اگر کوئی نان دم پھٹ بریانی ہے جڑا نار پہلے جنا رکھی 200 روپے تھی اتنا 150 روپے دم پھٹ بریانی نا ریٹ جڑا ہے 50 روپے نا کٹائی اے 15 دن بعد ریٹ کو بتائیو سو یا یہ ریٹ 15 دن بعد بھی ریٹ ہی ہے ریسی کا جڑے نان ہے انہوں نے کہا ریٹ ہو سی نان کا کلیجی اگر کوئی دو نان کا ایک پلیٹ کنا 150 روپے نے نان کلیجی نہیں پلیٹ مطلب کہ ایک بندہ 150 نہ کھانا ایک کھائی بالکل جی ماشاء اللہ بڑا جڑا رہا ہے اچھا ایک قدم ہوئی ہے انہوں کا کاروبار بھی اس طرح وسیع ہونے جب کھانے پینے بڑا چنی اور لوڑی دا آندا اے بندہ اس سے پہلے یونس پلازا اور شنواری پر بھی اپنی خدمات سر انجام دینے واسطے پائی خدمت بھی کی اور اس نے چائے بلوکا پسند بھی کی چائے نہ رنگ تک رنگیا ہو محسوس ہونا کہ خالص دودھ نہیں چاہیے بچ پانی بالکل نہیں پانے دانی صاحب ایک گھر تو کتوں آتا جی سرچ کیتا ہے سرچ نہیں کیتا اساں ہن گئے شنواری اوپر اتھا پیتی اساں چا چاہ نہ ذائقہ بہت مزیدار سی اس ان بھائی گل کی ہے کہ بندہ اتنی دیتا جائے انہوں پھر یہ بندہ اتنی دیتا ہے ٹھیک ہے مدر مار انہوں نے معیار ڈاؤن ہوئی اسی نے بندہ ادھر آئی تھا نہیں نہیں معیار انہوں نے پتہ نہیں کوئی پتہ نہیں کیا رکھا جی انہیں اس کاریگروں نے بھی خاص قدر نہیں سی تنخواہ کم دینے سے ان کو تامن سے صحیح کرنے جس کی وجہ تو ایک دسڑا یہ کہ رشتے دار بھی اصا آخیا تو سڑے ہوٹل پورا اپنا کاروبار کرنا تھا تو انہیں تعاون کر بالکل جی یہ بندہ شنواری ہوٹل نار تو جڑا ہے
ਖੱਸੀ ਦਾ ਆਂਦਾ ਬਰੀਆਨੀ ਉੱਪਰ ਚਲਾ ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਸਮਝੋ ਕਿ ਬਰੀਆਨੀ ਦਾ ਚਾਹ ਨਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਕਿਸਮ ਦਾ ਕਾਰੀਗਰ ਹੈ ਔਰ ਇਸੀ ਜਿਹੜਾ ਖਾਣੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਹੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਸੀ ਹੁਣ ਮਿਲਦੇ ਹਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹੋ ਬਸ ਤੇਰੀ ਬਲਾਕ